हैरान कर गया सभी को मुनसिफ का फैसला, रिंद को सजा न मिली काजी नशे में था। मैं हूं अरसलान मलिक, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। रात को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन 2024 के हवाले से एक लैंडमार्क डिसीजन जारी किया है और डिसीजन की वजह से दो मुख्तलिफ बयानिए जन्म ले चुके हुए हैं। एक बयानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है और दूसरा बयानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम मुखालफ जमातों के पास। ये क्या मामला है और इसकी वजह से, इस डिसीजन की वजह से आने वाले इंतखाबात पर क्या असरात मुरतब होने वाले हैं, इस पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ मिसाल खान यूसुफजई ने एक दबंग एंट्री मारी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रात को, और फिर उनकी सरजनश की हुई थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जानिब से। तो ये सारे मामलात क्या हैं, इस पर बात करेंगे। और शुरू करते हैं जी रात की जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हेयरिंग हुई वहाँ से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रात को हंगामी बुनियादों पर एक केस की हेयरिंग की, और वो केस था लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला था आरओज और डीआरओज को मुअत्तल करने का। उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अपील दायर की, और ये सारा जो अमल था ये विद इन फ्यू आवर्स हो गया। यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रात को ही अपील भी डाली, उसी टाइम बेंच भी बन गया, और उसी टाइम समाअत भी हो गई, और उसी टाइम फैसला भी सुना दिया गया। यानी कि इसको कहते हैं फास्ट जस्टिस। अगर फास्ट जस्टिस की मिसाल कोई मांगे आपसे कि पाकिस्तान में कभी कोई फास्ट जस्टिस आपको नज़र आया, तो ये मेरे ख्याल में ये सबसे फास्ट जस्टिस था जो रात को हमने देखा कि उधर से इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त फ़ाइल होती है, साथ ही बेंच तश्कील दे दिया जाता है, और उस बेंच में हेयरिंग भी हो जाती है, और फिर फ़ैसला भी सुना दिया जाता है। तो ये बड़ा एक अच्छा शगुन है, इसको बरकरार रहना चाहिए। आम लोगों के जो मसाइल हैं उन मसाइल के हल के लिए भी ऐसा ही काम होना चाहिए। अब दुनिया बड़ी तेज़ है, तो इस तरह के फ़ैसले भी तेज़ तरीन होने चाहिए। तो लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपील पर दरख्वास्त पर आरओज और डीआरओज को मुअत्तल किया था। आरओज और डीआरओज को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान की जो एग्जेक्टिव है, यानी कि जो पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी है, उसमें से ऑफिसर्स को लेकर इलेक्शन का काम उनसे लेना था। तो उसके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील उमैर नियाज़ी ने एक दरख्वास्त डाली हुई थी कि जी उन पर हम एतबार नहीं कर सकते, तो आरओज और डीआरओज हैं जो वो जुडिशरी से होने चाहिए। तो उस पर लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया था, और फैसले में ये कहा गया था जी कि आरओज और डीआरओज मुअत्तल हैं। तो उस फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रात को हंगामी बुनियादों पर सुप्रीम कोर्ट आया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज से सर्दियों की छुट्टियां हैं। तो ये केस अगर रात को पुट अप ना होता तो इलेक्शन तातुल का शिकार हो जाता। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला आया, और ये फ़ैसला आया कि लाहौर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला था उसको हम मुअत्तल करते हैं, और लाहौर हाई कोर्ट को वक्ती तौर पर कोई भी कार्रवाई करने से रोक रहे हैं। ये वो फ़ैसला है जो रात को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जारी किया इंतखाबात 2024 के हवाले से। अब इस फ़ैसले की वजह से दो मुख्तलिफ बयानिए जन्म ले चुके हुए हैं। एक बयानिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। हम अगर 2013 की बात करें, 2013 में इमरान खान ने इंतखाबात के बाद कहा था जी कि 3-4 हलकों पे मुझे शक है, तो उन हलकों को खोल दें। तो हुकूमत की ज़िद थी कि जी हम ये हलके नहीं खोलेंगे, और फिर मामला जाकर बहुत दूर ठहरा था। तो इस बार भी इस फैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक बुनियादी जो बयानिया है वो आ चुका है। वो ये कि जी हमें एतराज़ था कि ये आरओज़ और डीआरओज़ मेरिट पर काम नहीं करेंगे, जिसकी वजह से इलेक्शन मुतनाज़ा हो सकता है। हमने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया था, लेकिन अदालत ने हमारे हक़ में फ़ैसला दिया, और सुप्रीम कोर्ट ने वो फ़ैसला उड़ा दिया था। लिहाजा आरओज़ और डीआरओज़ जब हमारी मर्ज़ी के नहीं थे, तो इसका मतलब ये है कि इंतखाबात मुतनाज़ा हैं। तो ये वो वाला बयानिया है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रात के फ़ैसले से मिल चुका हुआ है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शिकस्त मिलती है इलेक्शन में, तो अगले 5 साल इमरान खान एक बार फिर हमें एक्टिव नज़र आएंगे, और वो एक बार फिर यही मंजन बेचेंगे जी कि हमने तो पहले कह दिया था जी कि हमें इस इलेक्शन पर एतबार ही नहीं है। और फिर ये एक पूरे मुल्क के लिए एक क्यास लाइक सूरत-ए-हाल होगी, क्योंकि इस वक्त स्टेबिलिटी के लिए 5 साल के लिए किसी भी एक सियासी जमात की हुकूमत का होना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान का सर्वाइवल इस वक्त स्टेक पे लग चुका हुआ है। अगर हम ऐसा इंतखाब करवा देते हैं जिसकी वजह से ये बयानिया परवान चढ़ जाए जी कि इंतखाबात फ्री एंड फेयर नहीं थे, तो इस इंतखाब का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि अगले 5 साल फिर प्रोटेस्ट में गुजर जाएंगे, एहतजाजों में गुजर जाएंगे, और इंस्टेबिलिटी में गुजर जाएंगे। अब बात करते हैं दूसरा बयानिया। दूसरा बयानिया मिल गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम जो मुखालिफ सियासी जमातें हैं।
اب لاہور ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف نے جا کر جو درخواست دی تھی اس میں یہ نہیں لکھا گیا تھا جی کہ ہم انتخابات کو ڈیلے کرنا چاہتے ہیں، اس میں یہ تھا کہ آر اوز اور ڈی آر اوز پر ہمیں اعتبار نہیں ہے، وہ جوڈیشری سے ہونے چاہیے۔ اب اس کی بنیاد پر لاہور ہائی کورٹ نے آر اوز اور ڈی آر اوز کو معطل کیا تھا، لیکن جو مخالفین ہیں سیاسی جماعتوں کے، انہوں نے یہ بیانیہ بنا لیا ہے ابھی رات کے فیصلے کے بعد کہ جی پاکستان تحریک انصاف اس وقت واحد وہ جماعت ہے جو چاہتی ہے کہ انتخابات نہ ہوں، یعنی کہ ابھی سے یہ منجن بکنے شروع ہو جائے گا۔ ابھی آپ کو ٹی وی چینلز پر، ٹاک شوز پہ ہر طرف پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور ان ساری سیاسی جماعتوں کی جانب سے بار بار یہ الزامات نظر آئیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف الیکشن سے بھاگ رہی ہے۔ تو یہ دو بیانیے ہیں جو رات کے فیصلے کے بعد بن چکے ہیں، اور یہ دونوں بڑے خطرناک بیانیے ہیں، اور اگر انتخابات ہو جاتے ہیں اور پھر پاکستان تحریک انصاف کو شکست ملتی ہے یا پھر اس کے ساتھ کچھ ایسا ویسا ہو جاتا ہے، تو عمران خان اور ان کی پوری ٹیم اگلے 5 سال اسی چیز پہ احتجاج کرتی رہیں گی جی کہ ہم نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ آر اوز ڈی آر اوز ہماری مرضی کے نہیں ہیں، وہ الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں کروائیں گے اور الیکشن متنازع ہوگا۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والا انتخابات کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی سے متنازع ہو چکا ہے، کیونکہ تمام سیاسی جماعتوں کا اس حوالے سے کنسنسس موجود نہیں ہے، اور ایک جائز قسم کا مطالبہ تھا، اگر وہ مان لیا جاتا تو الیکشن متنازع نہ ہوتے اور بہت بڑا فائدہ ہوتا۔ ہم بہت چھوٹے سے فائدے کے چکر میں بہت بڑا نقصان کر بیٹھتے ہیں۔ اب اگر جوڈیشری سے آر اوز اور ڈی آر اوز دے دیے جاتے تو پی ٹی آئی کا منہ بھی بند ہو جانا تھا، پی ٹی آئی نے بھی کوئی احتجاج نہیں کرنا تھا جی کہ ہماری مرضی کے آر اوز اور ڈی آر اوز نہیں ہے اور الیکشن متنازع ہے۔ تو پھر اس میں سب سے بڑا جو رول ہے وہ جوڈیشری کا تھا، اور جوڈیشری کو آر اوز اور ڈی آر اوز دے دینے چاہیے تھے تاکہ یہ متنازع پن جو بن رہا ہے اس وقت، الیکشن کا ایک جو سٹیٹس متنازع ہوتا جا رہا ہے، اس سے بچا جا سکے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ آگے بڑھتے ہیں جی، مشال خان یوسف زئی جو کہ رات کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت انٹر ہوئی جب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنا حکم نامہ لکھوا رہے تھے، وہ اس وقت داخل ہوئی اور انہوں نے انٹرپٹ کرنے کی کوشش کی۔ اب جب انہوں نے انٹرپٹ کیا تو ظاہری بات ہے جب چیف جسٹس آف پاکستان حکم نامہ لکھوا رہے ہیں تو انہوں نے ان کی سرزنش کرنی تھی، انہوں نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے جی کہ آپ کون ہو، لائر ہو، آپ پیچھے جا کے بیٹھو، اس طرح کی باتیں تھیں، اور اسٹڈی پہ بھی بات کی گئی۔ تو مشال خان یوسف زئی وہاں پر کیوں پہنچی یہ بعد میں انہوں نے خود بتا دیا، اور ان کے مطابق اور سب نے جب دیکھا بھی، کیونکہ یہ لائیو براڈ کاسٹ ہو رہی تھی یہ پوری ہیئرنگ، تو اس کے دوران ہم نے دیکھا کہ جو پوری سماعت تھی اس میں بار بار چیف جسٹس کی جانب سے یہ پوچھا گیا جی کہ عمیر نیازی کون ہے، یعنی کہ وہ وکیل کون ہے جس نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست ڈالی تھی، پھر وہ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ ہے ادھر، اس طرح کے الفاظ بھی بہت بار استعمال ہوئے۔ تو مشال خان یوسف زئی وہاں پر پی ٹی آئی کی نمائندگی کرنے گئی تھی، کیونکہ وہاں پر یک طرفہ سارا کچھ ہو رہا تھا، الیکشن کمیشن آف پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف یہ دو فریقین تھے اس پورے مقدمے کے، تو اس میں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دونوں فریقین کو سنا جاتا، لیکن کیونکہ یہ سارا کام جلدی میں ہوا، صبح سے لے کے چھٹیاں ہونی تھی، تو شاید اس عجلت میں ایک ہی فریق کو سن کر فیصلہ دے دیا گیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو۔ تو مشال خان یوسف زئی کا یہ کہنا ہے کہ میں وہاں پر پی ٹی آئی کی نمائندگی کرنے گئی تھی اور میں وہاں پر ان کو یہی ریکویسٹ کرنے گئی تھی جی کہ پی ٹی آئی کا موقف بھی سن لیا جائے، عمیر نیازی کا بار بار نام آ رہا ہے تو 5 منٹ کا مارجن دیں، وہ لاہور رجسٹری میں بیٹھ کے آپ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے، تو آپ پی ٹی آئی کا موقف بھی لیں اور پھر فیصلہ کریں، لیکن انہوں نے ان کی سرزنش کر دی، اور یہ تھا سارا معاملہ جس کی وجہ سے مشال خان یوسف زئی رات سے لے کر ایک بار پھر بڑی وائرل ہو رہی ہیں، اور ان کا جو انٹرویو ہے وہ بھی کافی وائرل ہو چکا ہے اس وقت، اور وہ سب تجسس تھا کہ یہ آخر کون لڑکی ہے جس نے بات کی چیف جسٹس آف پاکستان کو جب وہ حکم نامہ لکھوا رہے تھے اس وقت انہوں نے وہاں پر انٹرپٹ کیا، تو وہ تھی جی مشال خان یوسف زئی جو کہ ایک وکیل ہیں پیشے کے اعتبار سے، اور وہ پی ٹی آئی کی ایک منجی ہوئی کارکن ہیں۔ تو انہوں نے وہاں پر جا کر یہ کہنا تھا جی کہ پی ٹی آئی کا موقف بھی آپ لے لیں، کیونکہ آپ خود کہہ رہے ہیں جی کہ عمیر نیازی کون ہے، بار بار اس پر سوال اٹھایا جا رہا ہے، تو عمیر نیازی کو ہم حاضر کر دیتے ہیں، یا پھر اگر آپ بار بار پوچھ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کا کوئی ہے ادھر تو اب میں پی ٹی آئی کی آ چکی ہوں، لیکن ان کی جو ٹائمنگ تھی وہاں پر پہنچنے کی وہ ذرا سی لیٹ تھی، کیونکہ جب چیف جسٹس کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے وہ اگر حکم نامہ لکھوا رہی ہیں تو آپ ان کو انٹرپٹ نہیں کر سکتے، لیکن جو وہاں پر معاملہ تھا وہ یہی تھا کہ ایک یک طرفہ ہیئرنگ ہو رہی تھی، وہاں پر پی ٹی آئی کی سائڈ نہیں تھی، عمیر نیازی کا نام لیا جا رہا تھا، تو عمیر نیازی کو شامل تفتیش ہونا چاہیے تھا، شامل تفتیش
کرنا چاہیے تھا۔ تو یہ جو دو بیانیے اس وقت جنم لے چکے ہوئے ہیں، یہ بڑے ڈینجرس ہیں، اور اللہ کرے کہ ان جو آنے والا انتخابات ہے وہ فری اینڈ فیئر ہو جائے، اور کوئی بھی اس طرح کا بیانیہ ملک اور قوم کی جو سٹیبلٹی ہے اس کو مزید سٹیک پر نہ لگا سکے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ یہ کہ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، سائننگ آؤٹ، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔